ہی مجھ کو اثر نہ دیکھ دے جان کر ملا کے مجھ کو اثر نہ دیکھ دے کر شام جا رہا ہوں زینب تیرے حوالے کر شام جا رہا ہوں زینب تیرے حوالے خاندان زہرا پہ سلوات پڑھیں پھر بھی سلوات پڑھیں ممبر حسینی پہ تشریف لاتے ہیں ذاکر خوش میاں شیر زبان مصور عام بحر المصائب قاری القصائد نصیر القصائد نفیس ذاکرین رئیس ذاکرین فخر ذاکرین عالی جناب ذاکر اہل بیت کامران پیے صاحب آفتاہ ممکن ہے
ضرورت محسوس نہ کرے اس ہستی کو اتارا
میری کعبے تے درار سارے آتے درار کو لگی رہے اصل تجھے دیکھا آئے گا کہ ایک اور کچھ لکھیا ہوئے ساڑھے سامنے چار پانچ لائنیں لکھی ہوئے اسے لکھی رہی کہنے لیکن وہ کچھ لکھیا آئے وہ کچھ لکھیا آئے تھوڑی سی سواد بلند کرنا جب آپ خواب پڑھنے تھے سے سلام اللہ جب کعبے تے کھول رہے ہیں تو سائن نے کعبے دیوار پر ہاتھ رکھ کے خطبہ دیتا اور کچھ لکھے آئے میں قربان جاؤں مسلمان دے 1400 سال میں پتہ نہیں قیامت تک یہ جان کہ کعبے دی دیوار تو وہ لکیر ہٹا نہیں سکتے اگر ایک بات میں ملتے اسد دی لکیر ہٹا نہیں سکتے تو جنہ سین دا ہاتھ کھا رہا ہے وہ کیوں گھوم سکتا ہے ایک تیرا نجد حوال ہے تم کسی کا سواب حق دا رسدہ سیدانِ نکھلایا حقدار سیدہ سیدانِ نکھلایا حقدار سیدہ سیدانِ نکھلایا عدد زبانی ہے عدد کہانی ہے عدد زبانی ہے قسم خدا دی جو قرآن جیا میری باتوں پتے سے سلام اللہ میں حق پھر اپنی خانہ کعبہ دے پاسے ترہجی دے اندر پئی دیوار دیوار تے لگو ہے دروازہ دروازہ تے لگو ہے تالا سن خیال آیا پہلے کی بی بی بلائی گئی ہے آپ کی بی نہیں پتہ میرے پاس نہیں پتا کہ میں تھوڑی بات صداقت سے چھوڑا تھا میرے پاس بھی مشکل ان دن کر کے داد میرے لیے سوچی نہ کہ میں ہاتھ جوڑ کے میں نکلا کہ ہاں میں کسی لاہور ضرور رکھ دیا کسی میرے گھر ضرور احسان کرتا گل سمجھ آ رہی تھی جو کوئی سیکھ کی کام نہ کچھ نہ والے ضرور نے کام نہ کیا کہ نہ بس خراب ہو مثال تو ایک جمع کو بدوا سمجھ وہ تو کم نہ کیا اور شدر ہے پہنچو اگلی بس ہوتے خراب ہوئے اوکھا مینار پاکستان یاد کر وہ تو اچھے لوگ کہتے ہیں اسی جانا پارٹا پر وہ تو مجھے بڑی دور ہے میں ہوتا نہیں جانا تک ہو جائے خیر تو سی دن دیتا پہ سویر دن پہ رات پہ پہنچو پہنچو میرے گھر کے سامنے آگو تارا لگا ہوں یہ سو چنگی گا جی چلو شریر آگے دازے پہتا تو چنگی گا جی سے مینار کے اندر سینٹر دی ٹوٹی ہے یہ تائیں سے نظر پئی دیوار دیوار تے لگو ہے دروازہ دروازہ تے لگو ہے تالا سائیں دیکھ کے خالی تو بلایا تے میں آئیاں اگو تالا لگا ہویا ہے تو بلایا تے میں آئیاں اگو تالا لگا ہویا ہے میں خالی تو جاننا ہے کہ تالا جوڑن والے خاندان نال میرا تعلق نہیں تو بلایا تے میں آئیاں تو بنایا کہ میں یا اگو تالا لگایا اور خالق میرے علی نو تیرے کعبے دی لوڑ نہیں کیوں میرا علی جتا سی کعبہ بن جا سی تو بنایا کہ اگو تالا لگایا سینڈ کر کر کے واپس پڑھ لگے یا پردہ یا بھی گھر کرنا کوئی ہے خالق آواز جنی جلدی جا میری مخدمہ نو آ کیا
سارے انہوں نے روک دیا سرکار نے چپ کرو سرکاری بندے نے میرا
کہ کامران شیر پیش کرنا جائے خطبہ جناب پیش کر دائے اللہ تعالیٰ میرے اکثر بادشاہ نے جنہوں نے قصیدے سے کر چٹھا لیا ہے من جنہ بندے نے میدے کمزور نے اللہ تعالیٰ خاتو من چٹھا کر کوئی چنگا بیٹھا ہوئے کہ جنہ میدے بھی دعائی لے سکے تسی جانتے ہو اے نہ بھی بولن تو میں پڑھنا اے ہی ہوندہ جے جو میں پڑھنا چاہ رہے ہیں جو تسی جانتے ہو کہ تو پڑھن نہ آتی ہیں اور مادمیاں کے شیر پر لگا کنگ چاہی کنگ کئی بندے مسکرائے جنہ پھر اس گھر بادشاہ چہرے تھے علی نے جلا لیا ہے انہوں نے پاس دیکھ کے لیے اس گھر بادشاہ گھر کے لیے آتے میں عقل تم کو خطا سمجھ ہم کو دنیا خدا سمجھ
نہیں کر سکے تج زوار مہمان نے اس سے بھی صاحب بھی تسی گواہی دے سو کراچی جملہ پڑھے صحیح ہے اس کے بابا نے کرایا اس کے بھی صاحب سچ دے سو کہ سہی نے چادر چھٹ کر کے دیتی ہے اس ویلے انہوں نے ویٹ پڑھا تو انہوں سنے گا اجے بھی نہ ہمیں نہ شرکت کی پر دور اپیل ہے